बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। ये सेगमेंट है आपके कमेंट्स का। और सना फरहान ने लिखा है कि मेरा एक बेटा है और देवरानी की औलाद नहीं है, फिर भी इज़्ज़त उसी की है, मेरी क्यों नहीं। सना, इस पे गुस्सा करने की बजाय दो चीज़ें सोचने की हैं। एक तो ये कि मेरे रब ने आपको ये इतनी शानदार इज़्ज़त, इतनी शानदार नेमत बख्शी है कि जो आपकी देवरानी के पास नहीं है, लेकिन उस नेमत का जिस कदर आपको कदर करनी चाहिए वो कहीं कमी है उसमें। नंबर दो, कि जिस वजह से आपकी देवरानी की इज़्ज़त ज़्यादा है, अगर उस वजह को आप डिग आउट कर सको, लाइक क्या वो सॉफ्ट है, क्या वो हम्बल है, क्या वो केयरिंग है, क्या वो हेल्पिंग है, क्या वो लविंग ज़्यादा है, क्या सिर्फ़ अपनी ज़ात में ही हर वक्त रहती है, या अपने घर में ज़ाहिर है बाकी सब जो अहल खाना हैं, मेहमान हैं, उनके आने पे वो कैसा तैयार होती है, कैसा इंटरेक्ट करती है। बुनियादी तौर पे ये मसला या मामला कंपैरिजन का नहीं है, थोड़ा सा लर्निंग का है। हम आमतौर पे अगर कंपैरिजन में चले जाएं तो हार जाते हैं। कंपैरिजन में तो पहला बंदा पहले ही आपसे आगे है, वो रेस आगे जा रहा है, तो अब आप गुस्से से उसके बारे में उसको कदमों को गिनने लग जाओ और उस कामयाबी को महसूस करने लग जाओ, तो गुस्से में तो कभी कामयाबी नहीं होती। पर हाँ, अगर आप पे ब्लेसिंग हो मेरे रब की और आपका लर्निंग एटीट्यूड हो, तो आप सोचो कि इसकी क्या क्या चीज़ है जिसकी बाकी लोग तारीफ़ करते हैं, तहसीन करते हैं, ये क्यों उनकी निगाहों की मरकज़ बन जाती है। अगर वो बन सकती है, इतना बड़ा जो ड्रॉबैक है कि वरना ख़ानदानों में तो अगर किसी की बच्ची ना हो, बच्चा ना हो, तो ज़ाहिर है वो बिल्कुल बेचारा नक्कू बन जाता है। तो अगर ये नहीं बनी तो इसका मतलब है शी इज़ वाइज़ इनफ, और ना सिर्फ वाइज़ है, वो सलीकामंद भी है, वो दाना भी है, और उसने अपने ख़ानदान से, अपने घर से, अपने कॉलेज से, अपनी यूनिवर्सिटी से, अपने दोस्तों से कुछ चीज़ें और भी सीखी हैं। 2 दिन लगाइए, ज़रा उसकी चीज़ें नोट डाउन कीजिए, फिर मेरे साथ शेयर कर लीजिए कि ये चीज़ें उसकी अच्छी हैं। या ये भी हो सकता है कि किसी रोज़ इकट्ठे बैठे हुए अपनी सास से, अपनी नन से, अपने इवन मियाँ से पूछिए कि अल्लाह उसकी गोद हरी करे, अच्छी है, आपको उसकी कौन सी खूबी अच्छी लगती है। कभी किसी पे तनकीद करके, बुराई करके उसके बारे में आप किसी से राय नहीं ले सकते। हमेशा उसको पहले पॉजिटिवली अपने साथ अलाइन करें, फिर उसे पूछें, और ये पूछना भी आपकी जो क्यूरोसिटी है आपके काम आ सकता है। अच्छा जी, जीसस क्रिस्ट लव, वो आई डोंट नो लड़का है, ये लड़की पूछते हैं कि आपका मेंटोर कौन है। बेटा जी, इन दिनों तो ये है अपना कोरोना शरीफ, तो ज़ाहिर है ना कहीं मिलना ना कहीं जुलना। दूसरा, मैं आपको मज़े की बात बताऊं, जब आप ड्राइविंग सीट पे बैठ जाते हैं तो उस वक्त आपका मेंटोर नहीं होता, फिर आप मेंटोर अफोर्ड नहीं कर सकते। ड्राइविंग सीट पे जो कुछ आपने पहले सीखा होता है बरसों में, पूरे मैनरिज्म को, पूरे अदब आदाब को, पूरे उन ट्रैफिक रूल्स को, लॉज को और कंपनी के लॉज को, तो आप उन सब का एक बहुत ही खूबसूरत मुरक्का या गुलदस्ता बन जाते हैं। और जैसे जैसे ज़रूरत होती है, मोटरवे पे हो तो वैसा बिहेव करते हैं, जीटी रोड पे हो तो वैसा बिहेव करते हैं, शहर के अंदर आ जाए तो आपकी स्पीड और एटीट्यूड वैसा बन जाता है, मुसाफिरों के साथ आप वैसा बिहेव करते हैं। ये सारी चीज़ें आपने एक दिन में एक किताब से या एक बंदे से नहीं सीखी होती। हम ज़िंदगी में जिन जिन लोगों से सीखते हैं कुछ ना कुछ, अच्छा या बुरा, ये सारे हमारे मेंटोर होते हैं। कुछ लोगों को ज़्यादा की ज़रूरत होती है, लाइक जो लोग मेकिंग में हैं उनको मेंटोर ज़्यादा चाहिए होते हैं। और जब आप खुद ड्राइविंग सीट पे आ जाते हो तो फिर आप किसी के फ़ोन पे, किसी के रोकने पे, टोकने पे अफोर्ड नहीं कर सकते। लाइक मुझे बैठ के आपसे जब बात करनी होती है, तो अगर मैं मेंटोर को फ़ोन करूँ कि सर मैं किस मौजू पे बात करूँ, मैं क्या कहूँ, मैं कैसे कहूँ, मुझे तो भूल जाता है, मेरा दिल नहीं कर रहा, मुझे नींद आ रही है, मुझे जमाइयाँ आ रही हैं, तो ज़ाहिर है वो तो मेरा मसला हल नहीं कर सकेगा कोई भी। मेंटोर इनिशियल स्टेज पे चाहिए होता है, आपकी जब भाग रहे होते हैं तब चाहिए होता है। तो जब आप खुद, एक वक्त आता है जब आप खुद मेंटोर बन जाते हैं, लोगों के लिए भी बन जाते हैं, तो फिर आपको अपनी ग़िज़ा का, अपनी खुराक का भी ख्याल करना होता है, ताकि जो आपकी पसंद की चीज़ें हैं वो आपको मिलती रहें। इमरान खान साहब ने लिखा है कि सर मैं आपकी वीडियो से बहुत सीखता हूँ, लेकिन मेरे साथ एक मसला है, मैं पिछले 16 साल से यूरोप में तनहा रहता हूँ। अब किसी से बात करने ना करने, नाराज़ होने ना होने से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, एहसास भी नहीं होता।
اور رشتے اگر کوئی مجھ سے رابطہ کریں تو ٹھیک ہے، نہ کریں تو بھی میں بہت بادر نہیں کرتا۔ تو یہ رویہ کیسا ہے؟ میں مسئلہ تو یہ ہے، یہ جو چھڑے لوگ رہتے ہیں نا، چھڑی زندگی، اس میں 2-3 طرح کی چیزیں ہوتی ہیں۔ انڈیپینڈنس ظاہر بہت زیادہ ہوتی ہے، اور کچھ لوگ جو بیرون ملک رہتے ہیں، میں نے ایسے بھی دیکھے جو اپنی ماں باپ سے، بہن بھائیوں سے بہت جڑے ہوئے ہوتے ہیں، بہت ان کی ٹیک کیئر کرتے ہیں، ان کے لیے تحفے، تحائف، ان کے گھر، ان کی شادیاں، ان کی زندگی کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ اپنے گھر کے ایک ایک بندے کو میں کھڑا کر دوں، اس کو انڈیپینڈنٹ بنا دوں۔ یعنی ایسے لوگوں کو میں نے بعد میں تنگ ہوتے بھی دیکھا کہ انہوں نے اپنے لیے کچھ نہیں کیا ہوتا، خود وہ لیٹ ہو جاتے ہیں، زندگی کی خوشیاں ان کو ملتی ہیں پر باقیوں کی نسبت کافی لیٹ ملتی ہیں، اور یہ احساسات یا ایموشنز کے ساتھ بہت زیادہ جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ اس کا ایک دوسرا رد عمل بھی ہوتا ہے کہ لوگ ایسے لوگوں کو دیکھ کر عبرت پکڑتے ہیں اور وہ تھوڑی خود غرضی کی زندگی میں چلے جاتے ہیں، 8-8 10-10 سال وہ گھر واپس نہیں آتے۔ بہت سے جو محبت کرنے والے بیٹے بیٹیاں اعزاء اقارب ہوتے ہیں، یہ فونوں پہ روزانہ 1-1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ بات کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں شیئر کرتی ہیں۔ ویسے میں بھی لمبی بات نہیں کر پاتا، باتیں مجھ سے ختم ہو جاتی ہیں، اور دوسرے کی جو بات ہے اگر وہ ریپیٹ کرنے لگے تو ظاہر ہے مجھے بھی تھوڑا اور لگنے لگتا ہے۔ لیکن جب آپ بیرون ملک ہوتے ہیں تو وہاں تو یا تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی لت میں مبتلا ہو گئے، یا یہ ہوا کہ آپ کو مقامی دوست میسر آ گئے، یا یہ ہوا کہ آپ ایک چھوڑ 2 کام آپ کرنے لگے تو آپ اتنے تھک جاتے ہو کہ آپ کے پاس آرام کا یا دوسروں کے بارے میں سوچنے کا وقت نہیں ملتا۔ لیکن یہ جو باتیں ہیں، عادتیں جب بن جائیں تو پھر ہولے ہولے یہ بات یاد رکھیے گا، یہ صرف آپ کے ساتھ نہیں ہوتا، جو آپ کے پیارے ہیں، آپ اپنی ماں سے بے نیاز ہو گئے، وہ دعا کرتی رہے گی، روتی رہے گی، اور پھر ایک وقت آئے گا وہ بھی محبت کی کیٹیگری میں آپ کو یہاں سے اتار کے نیچے آخری کیٹیگری پہ رکھ دے گی۔ اس گھر کا جو سب سے نکما، نااہل، ناکارہ بیٹا ہوگا، کچھ بھی نہیں کرتا ہوگا، پر وہ محبت کی کیٹیگری میں اوپر چلا جائے گا، چونکہ وہ کیئر کرتا ہوگا، چونکہ وہ خیال کرتا ہوگا، وہ ان کی بات کو زمین پہ گرنے نہیں دیتا ہوگا، وہ ان کی بیماری میں، خوشی میں، سکھ میں، دکھ میں، ہر جگہ ساتھ پہنچتا ہوگا۔ اچھا، آپ چونکہ ہولے ہولے ایموشن لیس ہوتے گئے ہیں تو اس کا نقصان، جو بڑا نقصان آپ کو ہو سکتا ہے، میں آپ کو ڈرا نہیں رہا لیکن آپ کو میں ریئلٹی بتا رہا ہوں، وہ یہ کہ جب آپ کی شادی ہوگی تو آپ کی بیوی آپ سے بہت تنگ ہوگی، کیونکہ بیوی بیرون ملک سے ملے یا پاکستان سے ملے، دونوں صورتوں میں عورت ہوگی، اور عورت کے جذبات، احساسات بہت نازک ہوتے ہیں، وہ کیئر مانگتے ہیں، وہ توجہ مانگتے ہیں، وہ 2 نہیں 4 کان مانگتے ہیں کہ وہ بات کرے تو آپ اس کی بات کو سنو، اور وہ مسکرائے تو آپ اس مسکراہٹ کو فیل کرو، وہ روئے تو آپ اس کے آنسوؤں کو زمین پہ گرنے نہ دو، اس کے آنسو آپ کی تلیوں پہ گریں، اس کی گالوں پہ آپ ایسے ہاتھ رکھو، کیوں روئے؟ یہ رونے کا جو کیا میری غلطی تھی؟ انفیکٹ اس کا تو اپنے دل رکھنا ہوتا ہے، اس لیے کہ دنیا میں وہ واحد ہے جو بنا تنخواہ کے آپ کے ساتھ جیے گی اور آپ کی نسل کو بھی آگے لے کے چلے گی۔ اگر وہ ملازم پیشہ ہوئی تو ظاہر ہے وہ خود سر بھی ہوگی، خوددار بھی ہوگی، اور خود مختار بھی ہوگی، تو پھر ایسے میں آپ یہ تجربہ کتنی دفعہ کرو گے؟ ہر دفعہ اس کی خود مختاری پہ جب زد پڑے گی تو آپ اس کو پتھر لگو گے، تو پتھروں کے ساتھ تو زندگی بسر کوئی بھی نہیں کرتا۔ آپ اپنے ان مزاج کو رکھیے اپنے ساتھ، کوئی میں اس کو فوری طور پہ دور کرنے کا نہیں کہہ رہا، لیکن جو رشتے ہیں ان کی پرائرٹیز طے کیجئے، اپنے وقت کو کچھ وقت کو اسپیئر کیجئے، چاہے روز کا 1 گھنٹہ ہو، اس میں اپنے بہن بھائیوں کو، اپنی اماں ابا کو، جو آپ کے اعزاء اقارب میں سے ہیں، یا جو آپ کے متوقع سسرال ہیں، ان سب کے ساتھ کبھی نہ کبھی آپ کو کٹسی کے طور پہ کال کرتے رہنا چاہیے۔ آخری بات جو اس کرونا نے بہت سے لوگوں کو سکھائی، ابھی کل ایک صاحب نے فون کیا، نوجوان ہیں، کو 27-28 سال کے، انہیں کرونا ہو گیا، تو اس نے کہا میری صحت کے لیے دعا کیجئے، ساتھ ہی میری مغفرت کے لیے دعا کیجئے۔ اچھا، یہ بات سن کے میں نے اسے ڈانٹ دیا، میں نے اسے کہا نامعقول آدمی، تمہیں کچھ بھی نہیں ہوا، 7-8 دن تمہارا جسم ٹوٹے گا، پھر تم اس میں ذرا دوائی لوگے، جو مختلف لوگوں نے ٹوٹکے بتائے ہوئے وہ لوگے، یہ جو یخنی ہوتی ہے وہ پیو گے، سیننم کرو گے، ظاہر 100 ٹوٹکے، تو انشاءاللہ تمہارے جو جسم کے اندر ٹوٹ پھوٹ ہے وہ نارمل ہو جائے گی، تم بچ جاؤ گے۔ موت کے یقین کے ساتھ بیماری میں جاؤ گے تو واپس بچ کے نہیں آؤ گے۔ پھر میں نے اسے دھیرے سے پوچھا کہ خدا نہ خواستہ اگر تمہاری یہ مغفرت والی دعا میں مانگوں تو تمہیں کیا لگتا ہے پورے ملک میں کتنے لوگ ہیں جو تمہارے لیے مغفرت کی دعا کریں گے؟ تو ایک دفعہ لرز گیا۔ پھر میں نے کہا شہر میں کتنے؟ تمہارے
محلے میں کتنے, گنتی کے چند. تو عمران صاحب آپ بھی ذرا یہ سوچئے گا کہ وہاں تو خدا نہ خواستہ کہیں کچھ بندے کو ہو جائے تو ایمبولینس پہ ڈالتے ہیں اور جا کے فنا کر کے آ جاتے ہیں. روتا کون ہے, یاد کون کرتا ہے, مس کون کرتا ہے, آپ کے لیے نیر کون بہاتا ہے, اور آپ کو اپنی دعاؤں کی کشتی میں کون بٹھا کے باقی زندگی میں آپ کو ڈوبنے نہیں دیتا. انفیکٹ یہ تو وہی ہوتے ہیں جس کو آپ یاد کرو گے, جن کے ایموشن کے ساتھ تھوڑا تھوڑا جڑے رہو گے. جڑے رہیے گا, صلہ رحمی ہے, اللہ رسول کا حکم ہے. یہ ان حکموں کو چھوڑ کے خود غرضی اور خود مختاری کی دلدل میں جا کے جینے والے لوگوں کو میں نے بہت اچھی حالت میں جیتے نہیں دیکھا. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.